داڑھی چھوٹی کر دی ہے وہ مجھے کہتا ہے کہ کیونکہ تم داڑھی رکھ کے غلط کام کرتے ہو، داڑھی کا اس میں کیا قصور ہے؟ نہیں، ایک داڑھی والا اگر غلط کام کرے تو وہ تو زیادہ مجرم ہے، لیکن یہ مانا نہیں کہ داڑھی مٹوا دے تو غلط کام کرتا ہے اس کو لائسنس مل جائے گا۔ تو ہم بہاول پور میں کسی زمانے میں پڑھتے تھے تو وہاں ایک بزرگ ہوتے تھے، بوڑھے آدمی تھے، اور وہ سائیکل چلا کے بیچارے آتے تھے، یعنی اپنے گھر یا جہاں بھی۔ تو ایک دن وہ سائیکل چلا، بہت لمبی داڑھی تھی ماشاء اللہ ان کی، میرے خیال میں بہت ہو گئے ان کی، اللہ مغفرت فرمائے۔ وہ ایک دن آئے تو کالج سے لڑکیاں نکل رہی تھیں، غول کے غول، جیسے گھر چھٹی ہوتی ہے نا تو لڑکے نکلتی، وہ بیچارے کا سائیکل کسی لڑکی کو لگ گیا، وہ بھی گر گیا، لڑکی بھی گر گئی۔ تو لڑکی نے کھڑے ہو کے غصے سے کہا، اتنی بڑی داڑھی ہے اور تم سائیکل چلانا نہیں آتی، بریک نہیں لگائی؟ انہوں نے کہا، بی بی داڑھی ہے، بریک تو نہیں، داڑھی کا بریک سے کیا تھا ان لوگوں کو، اس لیے داڑھی کا جی گناہوں سے کیا تھا ان کے، بہانے ہیں شیطان۔ من مکہ حبیبی نور سطع المدینہ۔